رسول الله حبيب الله رسول المحبة رسول السلام رسول الله خیرت کے پاس خبر کے سوا کچھ اور نہیں، تیرا علاج نظر کے سوا کچھ اور نہیں۔ سامعین و ناظرین گرامی، پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں روحانی مسائل اور ان کا حل، اور میں ہوں آپ کا میزبان مقصود علی شاہ۔ سلام قبول کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس ہفتہ وار پروگرام کی قیادت و سیادت اور رہنمائی عالم اسلام کے ممتاز روحانی پیشوا، سلسلہ عالیہ قادریہ کے عظیم مسند نشین اور حضرت سلطان العارفین سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ کے حسبی و نسبی وارث و جانشین حضرت صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن قادری دامت فیوز ہوں و برکات العالیہ خود فرماتے ہیں۔ اور پروگرام کے پیٹرن سے بھی آپ پہلے سے آگاہ ہیں کہ اس پروگرام کے دوران لائیو آن ایئر ٹیلی فون کالز نہیں لی جاتیں، جس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم قلعہ پیر صاحب کے ملفوظات عالیہ کو زیادہ سے زیادہ سنیں اور ان سے اپنی روحانی تقویت کا سامان کریں۔ لیکن اس کا اہتمام کچھ یوں کیا گیا ہے کہ ٹی وی کی اسکرین پر پروگرام کے دوران آپ کو وہ ٹیلی فون نمبر نظر آئے گا، اور اس طرح ای میل ایڈریس بھی موجود ہوگا، ٹیکسٹ کی سہولت بھی موجود ہے کہ جن سہولیات سے آپ فائدہ اٹھا کر قلعہ پیر صاحب سے براہ راست رابطہ بھی کر سکتے ہیں، اور روحانی حوالے سے جو بھی دقتیں، الجھنیں یا پریشانیاں اور جو مسائل ہیں ان کو براہ راست قلعہ پیر صاحب کی خدمت میں پیش کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بھی دو تین طریقے پہلے سے متعارف ہیں۔ براہ راست اگر پیر صاحب سے ملاقات کی خواہش اور کوشش آپ کی ہو تو یقیناً پیر صاحب کی مصروفیات سے آپ وقت کی درخواست کر سکتے ہیں اور اسپیشل اپائنٹمنٹ بنا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ٹیلی فون کے ذریعے بھی اور ای میل کے ذریعے بھی آپ اپنا جو بھی مسئلہ ہے وہ مکمل طور پر ریکارڈ کرا دیں گے، جو کہ قبلہ پیر صاحب کی خدمت میں پیش کر دیا جاتا ہے، اور پیر صاحب اس حوالے سے وقتاً فوقتاً ہم سب کی رہنمائی فرماتے ہیں۔ انشاءاللہ آج بھی قبلہ پیر صاحب سے ہم اس پروگرام کے دوران مختلف موضوعات پر بات کریں گے، اور اس دورانیے میں آپ سے ہماری یہ گزارش ہوگی کہ چونکہ ٹیلی فون کالز ہم نہیں لیتے، لہٰذا بڑی توجہ کے ساتھ اور دل جمی اور مکمل کامل وابستگی کے ساتھ قبلہ پیر صاحب کے آپ ملفوظات عالیہ سنیں۔ یقینی طور پر شیخ کی گفتگو اور شیخ کی جو صحبت ہے وہ بذات خود بہت سارے جو روحانی ہمارے مسائل ہیں، روحانی ہمارے جو امراض ہیں، ان کا شافی و کافی علاج ہوتی ہے۔ سب سے پہلے قبلہ پیر صاحب کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ گفتگو کا آغاز کریں گے۔ السلام علیکم قبلہ پیر صاحب۔ وعلیکم السلام۔ بڑی کرم نوازی آپ کی جناب، یقیناً آپ کی موجودگی سے طبی ٹی وی کے جو ناظرین ہیں ان کو ہمیشہ کی طرح بہت زیادہ روحانی فائدہ حاصل ہوگا۔ جی ناظرین گرامی، ایک بار پھر آپ کو یہ بتا چلیں کہ لائیو آن ایئر ٹیلی فون کالز ہم نہیں لیں گے، لیکن ٹی وی کی اسکرین پر نمبر بھی موجود ہے، ٹیکس کی سہولت بھی ہے، اور اس طرح ای میل ایڈریس بھی موجود ہے آپ جہاں پر اپنا میسیج ریکارڈ کر سکتے ہیں اور قبلہ پیر صاحب سے اپنے روحانی مسائل ڈسکس کر سکتے ہیں، اور ان کی تشفی قبلہ پیر صاحب کی گفتگو سے انشاءاللہ آپ حاصل کر سکیں۔ قبلہ پیر صاحب، میں آج صبح اقبال کی کلیات کا مطالعہ کر رہا تھا، تو ایک شعر جو کئی بار اس کو سنا پڑھا، جس میں اقبال نے کہا کہ دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ تو لذت آشنائی کے اس ترکیب پر میں بڑی دیر سوچتا رہا کہ لگا کہ جیسے تصوف کی جو تشریحات ہیں وہ اقبال نے شاید اسے ایک اصطلاح میں رکھی ہیں، اور پھر مجھے حضرت ضیاء الامت کے پاس بیٹھنے کا جب موقع ملا تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ آپ بھی جب اس شعر کو پڑھتے تو بہت دیر تک اس لفظ پر اور اس جملے پر غور کرتے، اور پھر آپ کی آنکھوں سے آنسو بھی رواں رہتے۔ آج بڑی خواہش تھی کہ اس روحانی مسائل کے جو ناظرین ہیں اور تقبیر ٹی وی کے ناظرین ہیں، قبلہ پیر صاحب آپ سے یہ معلوم کروں میں کہ یہ لذت آشنائی کیا ہے، اور تصوف کے جہان میں اور طریقت کے باب میں جب ہم خشیت یا تقوی یا محبت کی بات کرتے ہیں تو یہ لذت آشنائی جو اقبال نے اس اصطلاح کو متعارف کرایا ہے، یہ کتنا اس کو اجاگر کرتی ہے۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ ناظرین، شاہ صاحب نے ایک بہت خوبصورت بات کی ہے
اگر اس کو ہم وہاں سے شروع کریں جہاں سے ہمارا پروردگار چاہتا ہے، دیکھیں کتنے پیار سے اس نے خطاب فرمایا، الاستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ یہ بھی کہا جا سکتا تھا میں تمہارا رب ہوں، نہ اس وقت کسی نے انکار کیا تھا اور نہ آج کوئی کرے گا، اس لیے کہ جب بتانے والا کامل ہو اور بات بھی کمال کی ہو تو سننے والا ممکن نہیں کہ سمجھ نہ پائے، اور جب بات کی سمجھ آ جاتی ہے تو پھر نہ ماننا اس کا تو کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ آج جن لوگوں کو ہم ماننے سے انکار پر تلے ہوئے دیکھتے ہیں، دراصل یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سمجھا ہی نہیں، بلکہ انہیں کسی نے سنایا ہی نہیں، وہ سن ہی نہیں پائے، اس لیے جب سنا نہیں تو سمجھیں گے کیسے، سمجھا نہیں تو مانیں گے کیسے، اور مانا نہیں تو اپنائیں گے کیسے۔ تو دراصل پروردگار نے اپنے اس پیار میں یہ بات واضح فرما دی کہ جس کو حدیث قدسی کی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، کنت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق، میں تو ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، کوئی چاہتا تو مجھے کیسے تلاش کر سکتا تھا، بس میں نے اس بات کو پسند کیا، فاحببت کہ مجھے پہچانا جائے، اور میں نے مخلوق کو پیدا کر دیا، یعنی یہ میری چاہت ہے کہ میری آشنائی حاصل کی جائے، کیا بات، مجھ سے متعارف ہوا جائے، اور تعارف کے لیے جو طریقہ کار اس نے اختیار کیا، فخلقت الخلق، اب بظاہر یوں نظر آتا ہے جیسے وہ تو کسی ایک ہی کی بات کر رہا ہے، فخلقت الخلق، لیکن یہ جتنے بنے ہیں یہ سب اپنی جگہ پر دعویٰ تو کر سکتے ہیں، لیکن میں نے دیکھا کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ وہ میں ہوں جسے اللہ نے اس لیے بنایا ہے کہ اللہ کی پہچان ہو۔ ایک لاکھ کئی ہزار انبیاء کرام جو چنے ہوئے ہیں، منتخب ہیں، معصوم ہیں، اور پیکر اخلاص و معرفت ہیں، کسی نے دعویٰ نہیں کیا، بلکہ وہ خود آشنائی حاصل کرنے کی باتیں کرتے رہے، اور اس کی ایک مثال قرآن پاک میں موجود ہے، جب حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں سمیت دیدار کا مطالبہ کیا تو جواب میں اللہ پاک نے فرمایا لن ترانی، حالانکہ اللہ کو تو پوری طاقت حاصل تھی کہ اللہ اپنا دیدار کرا دیتا، لیکن فرمایا لن ترانی، بے شک تو نبی ہے اور بڑا جلیل قدر نبی ہے اور کلیم بھی ہے، لیکن یہ مقام تیرا نہیں ہے کہ تو مجھے دیکھ سکے، اور پھر سرے شام سو جانے والے محبوب کی طرف پیغام بھیجا، اور پیغام بھیجنے کا انداز بھی دیکھیے، حالانکہ جب اس سفر کا آغاز ہوتا ہے تو اللہ کی شان پاکیزگی کا ذکر کیا جاتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا، پاک ہے وہ ذات اللہ کی جو اپنے بندے کو ایک ہی رات میں سیر کے حسن سے نواز رہا ہے، یعنی اس سفر کو اس تمام
کیفیات آشنائی کو اس نے اپنے ہی نام سے منسوب کیا کہ میں ہی تو ہوں. تو اب جب جبریل براق کی لگام پکڑے نظر آیا تو مجھے تو یوں ہی سمجھ آئی جیسے اس کو بھی دربان بننے پر اور لگام پڑھنے پر آج ناز آ رہا ہے. براق کو دیکھا, اس کی کیفیات شوق بھی اپنی جگہ پر نرالی نظر آئیں. اور جب مختلف مشاہدوں سے گزرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی میں پہنچے تو 100,000+ انبیاء کرام جو بظاہر اپنے جسموں سے علیحدہ ہو چکے ہیں, جن کی ارواح مقدسہ اعلی علیین میں اپنے مقام بلند و بالا میں جلوہ گر ہو چکی ہیں, ان سب کو اپنے اپنے مقام سکون سے مقام اقصی پر پہنچتے دیکھا, سراپا انتظار, سراپا شوق, سراپا محبت, اور پھر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کا حسن ظاہر ہوا اور یہ سب مقتدی بنے. پھر آسمانوں کی سیر کی بات ہے, وہاں انبیاء اکرام سے ملاقاتوں کا ذکر ہے. پھر سدرہ کی بلندیوں پر جب جبریل بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عرض کر رہے ہیں کہ اب آگے آشنائی کی بات ہے, کیا جانے والا تو جانا ہی چاہتا ہوگا لیکن لے جانے والا جسے لے جانا چاہ رہا ہے وہی جائے گا نا, اور جبریل تو ظاہر ہے امین بھی ہیں, اور امین وہی ہوتا ہے جو امانت میں خیانت نہیں کرتا. انہیں اپنی توقیر کا پتہ ہونے کے باوجود, اپنے منصب کے بارے میں جاننے کے باوجود, یہ تو خبر تھی نا کہ سدرہ سے آگے مقام جبریل نہیں ہے, مقام مصطفیٰ ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس سفر میں بھی اب نہ کوئی جبریل نظر آتا ہے, نہ کوئی براق نظر آتا ہے, اب ایک ذات ہے جو لے جا رہی ہے, ایک ذات ہے جو جا رہی ہے, اور یہ صفات کے بحر بے کنار سے گزرتے ہوئے, ہر صفت کا حسن حاصل کرتے ہوئے جب ذات ذات میں جا کر مل جاتی ہے تو قرآن کا بیان اس وقت اپنے عروج پر ہے اور نکھار پر ہے. ثم دنا فتد اللہ فکان کعب قوسین او ادنا, پھر دونوں ایک دوسرے کے قریب ہو گئے. جتنا دو کمانیں ایک دوسرے کے قریب ہوتی ہیں اور دو کمانوں کو ملا کر جب تیر چلایا جاتا ہے تو پتہ نہیں چلتا کہ اس کمان سے چلا ہے یا اس کمان سے چلا ہے, لیکن اللہ کے پیار اور اللہ کی آشنائی کا حسن تو اس سے بھی آگے. فرمایا او ادنا, یہ دو کمانے ہیں, اور آگے آ جاؤ. کتنا آگے آ جاؤ میں اس کی مزید تشریح تو نہیں کر سکتا, لیکن مجھے یوں لگا کہ اب دو کمانے ایک دائرہ بن چکی ہیں اور دو نہیں رہی ہیں, اور اسی دائرے میں میں نے دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. خدا کی الوہیت کا حسن محمد رسول اللہ کی رسالت سے ظاہر ہونا شروع ہو گیا, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربتوں سے خدا کے قریب ہونے کا دروازہ کھل گیا. تو میں سمجھتا ہوں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یورپ میں آ کر بھی جو پیغام محبت دیا اور جو اپنے مشاہدات بیان کیے, آج تو ہمارا سیاستدان, ہمارا پڑھا لکھا نوجوان یہ بات کہتے ہوئے بڑا فخر کرتا ہے کہ جی یہ مغرب والے بہت کامیاب ہیں, بہت ترقی کر لی ہے انہوں نے. لیکن حضرت اقبال نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی, خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ
سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. سامعین و ناظرین گرامی، عالم اسلام کے ممتاز روحانی پیشوا اور حضرت سلطان العارفین حضرت سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حسبی و نسبی وارث و جانشین حضرت صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن قادری عالمی مبلغ اسلام دامت فجزہم و برکاتہم العالیہ اپنے ملفوظات عالیہ سے ہمیں نواز رہے ہیں. پروگرام ہے روحانی مسائل اور ان کا حل، اور اس پروگرام کے دوران جیسا آپ کے علم میں ہے کہ لائیو آن ایئر ٹیلی فون کالز نہیں لی جاتیں، اور زیادہ سے زیادہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ قبلہ پیر صاحب کی ہی ملفوظات عالیہ اور ارشادات گرامی سے ہم اپنی روحانی تقویت کا سامان کریں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ٹی وی کی سکرین پر نمبر موجود ہے، ای میل ایڈریس موجود ہے، ٹیکس کی سہولت ہے، اور اس طرح ٹیلی فون نمبر موجود ہے. آپ اپنا کوئی بھی پیغام وہاں پر ریکارڈ کرا سکتے ہیں، اور روحانی حوالے سے جو بھی دقت یا مسئلہ یا الجھن ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ قبلہ پیر صاحب اس حوالے سے آپ کی رہنمائی فرمائیں، تو آپ یقیناً وہاں پر رابطہ کر سکتے ہیں. اسپیشل اپائنٹمنٹ کا بھی سلسلہ ہے، قبلہ پیر صاحب کی مصروفیات سے وقت لینے کی درخواست بھی کی جا سکتی ہے، اور انہی رابطوں سے ہی آپ قبلہ پیر صاحب سے وقت کی درخواست بھی کر سکتے ہیں. قبلہ پیر صاحب، میں بہت سارے، ایک تو بڑی لذت آشنائی کو جس انداز میں آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے حسن میں بیان فرمایا، اور بڑی میں سمجھتا ہوں کہ لذت اور صحیح آشنائی کا جو ذوق ہے آپ کی گفتگو سے، وہ سب نے محسوس کیا. بہت سارے لوگوں سے جب ہماری ملاقات ہوتی ہے، اور یہ بھی طریقت اور تصوف کے حوالے سے بھی یقیناً میں جاننا چاہوں گا، کہ وہ یہ شکوہ کرتے ہوئے یا اپنے دل کی بات کہتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں کہ ہم نماز پڑھتے ہیں یا روزہ رکھتے ہیں یا ذکر اذکار کرتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، تو یہ جو ہمارا نیکی کا اور خیر کا جو عمل ہے اور رب کی جو عبادت کا ہمارا عمل ہے، یہ ہماری لذت نہیں بنتا اور ہمارے ذوق کے اندر یہ چیز شامل نہیں ہوتی. طبیعتوں پر جبر کرتے ہوئے ہم عبادت کر رہے ہوتے ہیں. یہ بڑا ایک مسئلہ، تو بڑا ایک روحانی المیہ ہے جس سے ہم سب گزر رہے ہیں. تو شیخ طریقت ہونے کے ناطے اس حوالے سے بھی آپ یقیناً ہماری رہنمائی فرمائیں گے. بہت خوبصورت سوال ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس سوال کا ہونا انتہائی ضروری بھی ہے، اور جو اس راہ کے راہی بننا چاہتے ہیں ان سے بھی یہ گزارش ہے کہ ہمیں آپ کے ایسے ہی سوالوں کا انتظار رہتا ہے. آپ کے جتنے روحانی مسائل ہیں، جہاں بھی آپ پھنسے ہوئے ہیں، آپ کو اس کی مدد تو چاہیے، لیکن جہاں آپ اپنے آپ کو پھنسا وہ سمجھتے ہیں، وہاں تو آپ پوری قوت لگانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جہاں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پھنسے ہوئے نہیں ہیں، اس کے بارے میں آپ فکر نہیں کرتے. مثلا انسان کی اس سے بڑی کیا عظمت ہو سکتی ہے کہ اسے اپنے مالک و خالق سے وصل کا موقع ملے. اب حقیقتاً دیکھا جائے تو اس کی آرزو کہاں ہے، کتنی ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی پچھلے دنوں ایک سال نوجوان میرے پاس آئے اور کہنے لگے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا چاہتا ہوں، آپ میری رہنمائی کریں. مجھے بڑا پیار آیا اس شخص پر. اب ظاہر ہے یہ بہت بڑا تقاضا ہے، وہ چھوٹا سا تقاضا نہیں ہے. اور طریقت کیا ہے؟ ایسی تربیت، ایسی پاکیزگی اور طہارت کی دنیا میں پہنچنا کہ طالب کو کہنا ہی نہ پڑے، مطلوب خود ہی آواز لگا دے، مرید کو کہنا نہ پڑے بلکہ اسے مراد بنا دیا جائے. تو اصل میں بڑا ایک اہم جو اس راستے میں بیریئر ہے، وہ ماحول ہے جس میں ہم رہ رہے ہیں. دیکھیں، دو بڑی بنیادی باتیں ہیں. جیسے یہ کہا جائے نا کہ ہماری تنظیم کا، ہماری جماعت کا، ہمارے مشن کا موٹو یہ ہے خوف خدا اور عشق رسول، تو بالکل اسی طرح
اس دعوے کی دلیل یہ ہے کہ کیا آپ سچ بولتے ہیں؟ آپ کی زندگی پر سچائی کا کتنا کنٹرول ہے؟ اس کو جو طریقت کی ٹرم ہے اس میں صدق کے بقال کہتے ہیں. اور دوسرا ایک اہم جو بیریئر ہے اس راستے میں وہ رزق حلال کا میسر کرنے کی کوشش نہ کرنا, اس کو عقل حلال جو ٹرم اس میں استعمال کی جاتی ہے جس کو ہم رزق حلال کہہ دیتے ہیں. تو صدق کے مقال اور عقل حلال یعنی سچائی اور حلال رزق. اب یہاں تو ماحول یہ ہے کہ بہت کم لوگ یہ سوچتے ہیں یار یہ جو کھانا میں کھا رہا ہوں یہ کیسا ہوگا. اب یہ نہیں کوئی سوچ رہا کہ اس کا جو ذریعہ حصول ہے وہ کیا ہے. یعنی یہ فکر ہمیں ہے کہ اگر ہم گوشت کھا رہے ہیں تو وہ ذبح شدہ ہونا چاہیے اسلامی طریقے میں, یہ بھی اچھی فکر ہے. لیکن یہ فکر نہیں ہے کہ جو گوشت میں نے خریدا ہے اس کے لیے جو رقم آئی ہے وہ کیا ہے. اور پھر اس پر بھی اگلی بات جو بڑی اہم ہے, اکثر یہاں چونکہ ظاہر ہے میرا تعلق طریقت سے ہے, لوگ جب بڑی سے بڑی پریشانی میں پھنس جاتے ہیں تو ہم تک پہنچتے ہیں. مثال کے طور پہ جی گھر میں 1 لاکھ پڑا تھا چوری ہو گیا, جی زیور پڑا تھا 80 تولے وہ لے گیا. تو یہ تو ویسے ہی ماہ رجب ہے, ماہ رجب. اور یہاں میں بڑی خاص بات ناظرین سے کہنا چاہتا ہوں کہ یوں آپ کو اس پاکیزگی اور طہارت کے سفر پر قدم رکھنے کے لیے اللہ نے ایک موقع دیا ہے. یہ رجب سے جو تربیت شروع ہوتی ہے نا, رمضان تک اس کا حسن جاری رہتا ہے. یہ 3 مہینے ہیں جو یخ بعد دیگرے آتے ہیں. اور ترتیب بھی دیکھیے, رجب المرجب, اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ کا مہینہ ہے, حالانکہ ہر مہینہ اللہ کا ہے. فرمایا یہ اللہ کا مہینہ ہے. شعبان المعظم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ میرا مہینہ ہے. اور ساتھ ہی بالکل جڑا ہوا رمضان المبارک, فرمایا یہ میری امت کا مہینہ ہے. اب ہر مہینے میں ایسا اہتمام کیا, ایسا انتظام کیا, ایسی تربیت کا سکیجول دیا کہ از خود پاکیزگی اور طہارت کا سفر شروع ہو جائے. ماہ رجب میں زکوٰۃ جو فرض ہے, نماز روزہ کے بعد جو اہم ترین فریضہ ہے, وہ اپنے مال میں سے جو اللہ نے ہمیں دیا ہے اور اس مال میں جو 2.5% اس نے غریبوں کے لیے, مظلوموں کے لیے, یتیموں کے لیے, اسیروں کے لیے, مجبوروں کے لیے رکھا ہے, اس کی ادائیگی کرتے ہی یہ جو آپ کا مال ہے یہ پاک ہو جاتا ہے. جو ہی آپ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور پاک ہونے کا کیا مطلب ہے, جب پاک ہو گیا تو اب آپ کا ہو گیا, اب اس پر کسی چور کا حق نہیں رہا, اب اس پر کسی ڈاکو کا حق نہیں رہا, اب اس پر کسی ظالم کا حق نہیں رہا, اب یہ آپ کا حق بن گیا. آپ نے اللہ کے دیوے مال میں سے صرف 2.5%, جسٹ 2.5%, اسے اللہ کی محبت کہہ دیں, اسے اللہ کی رضا کہہ دیں, اس کو پاکیزگی اور طہارت کا سفر کہہ دیں, اس کو مال کو پاکیزہ کرنے کا طریقہ سمجھ لیں, اس کو غریب پروری سمجھ لیں, اس کو یتیم پروری سمجھ لیں, اور پھر ہر
کام کے اجر و ثواب کی اہمیت اپنی جگہ پہ ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ کی زکوٰۃ کا مال کسی یتیم پر لگ رہا ہے تو آپ سمجھیں کہ قیامت کے دن ایک یتیم کی سرپرستی پر کملی والے آقا کی دستگیری کا یہ عالم ہے کہ فرمایا دیکھو یہ میری دو انگلیاں دیکھو کتنی ایک دوسرے کے قریب ہیں, تم میرے اتنے قریب آ جاؤ گے اگر کسی ایک یتیم پہ ہاتھ رکھا. اور پچھلے دنوں اس ماہ مبارک میں پچھلے سیچرڈے اور سنڈے کو اور اس سے پچھلے سیچرڈے اور سنڈے کو اوور 500 بغداد شریف کے رہنے والے یتیموں کے سروں پہ امت نے ہاتھ رکھا اور شمع رسالت کے پروانوں نے بڑھ چڑھ کر, خاص کر ہماری ماؤں بہن اور بیٹیوں نے. اور چونکہ مجھے ذاتی بھی لوگوں سے واقفیت ہے, میں نے ایسے ایسے نام بھی دیکھے جن کے بارے میں مجھے یہ اندازہ تھا کہ کبھی وہ اتنے پیسے اللہ کی راہ میں شاید نہیں خرچ کر پائیں گے. اور ویسے بھی آج کل تو حالات اکنامک حالات ٹھیک نہیں ہیں, مگر یہ آشنائی کے حصول کا جو یہ دروازہ کھلا تھا, بہت سارے دلوں کو پروردگار نے اپنی آشنائی کا حسن دیا. تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں, تو یہ وہ تربیت کے مرحلے ہیں. طریقت کو صرف پیری مریدی کہہ دینا بڑی ناانصافی ہے طریقت کے ساتھ, اور پیری مریدی پر بھی بہت بڑا بلیم ہے. دراصل یہ تربیت کے مختلف مرحلے ہیں جن سے گزر کر آپ کندن بن رہے ہیں, اجلا پن آپ میں آ رہا ہے, آپ اجلے ہو رہے ہیں, آپ پاک ہو رہے ہیں, آپ کو اس قابل بنایا جا رہا ہے کہ آپ اللہ سے پیار کی بات کر سکیں. لیکن اللہ کی بات تو وہی کرے گا نا جو جس کو اللہ پسند فرمائے گا. اور جب آپ بات کریں گے تو آپ کی بات کرنے پر پھر اللہ فرماتا ہے میں بھی تمہاری بات کروں گا. تو جب میں تمہاری بات کروں گا تو اسے تمہاری بات بن جائے گی. اور یہی وہ بنیاد ہے جو اولیاء اللہ کی تشکیل میں ایک بنیادی کردار ادا کرتی ہے. ماشاءاللہ, عالم اسلام کے ممتاز روحانی پیشوا, سلسلہ عالیہ قادریہ کے عظیم مسند نشین اور حضرت سلطان العارفین سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حسبی و نسبی وارث و جانشین حضرت صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن قادری دامت فیوزوں و برکات العالیہ اپنے ملفوظات عالیہ سے روحانی مسائل کے پروگرام میں ہمیں نواز رہے ہیں. سامعین و ناظرین گرامی, مختصر سا بریک ہوگا اور وقفے بعد جب حاضر ہوں گے تو دوبارہ انشاءاللہ قبلہ پیر صاحب کے ملفوظات عالیہ ہم سنیں گے. یہ بھی آپ کو بتا چلیں کہ لائیو آن ایئر ٹیلی فون کالز اس پروگرام کے دوران نہیں لی جاتیں, جس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ قبلہ پیر صاحب کی صحبت اور آپ کے ارشادات عالیہ سے ہی اپنی روحانی اور اپنی ذوق کی جو دنیا ہے اس کو آباد کریں. لیکن ٹی وی کی اسکرین پر نمبر موجود ہیں, ای میل کی سہولت ہے اور ٹیکسٹ میسج کی سہولت موجود ہے. آپ اپنا کوئی بھی مسئلہ روحانی حوالے سے, کوئی بھی دقت پریشانی, یا قبلہ پیر صاحب سے اگر فیض صحبت آپ حاصل کرنا چاہیں تو ان نمبرز کے ذریعے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. مختصر سے بریک کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین و ناظرین گرامی, روحانی مسائل اور ان کے حل کے پروگرام میں ایک بار پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور جیسا آپ جانتے ہیں کہ اس پروگرام کی قیادت و سیادت اور رہنمائی عالم اسلام کے ممتاز روحانی پیشوا, عالمی مبلغ اسلام حضرت صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن قادری دامت فیوزہم و برکات اللہ علیہ خود فرماتے ہیں. اور کیول پیر صاحب سے طریقت و تصوف اور روحانی حوالے سے ہماری گفتگو ہوتی ہے. اور یقینی طور پر یہ گزارش ایک بار پھر آپ کی سماعتوں کی میں نظر کروں گا کہ چونکہ اس گفتگو کا مقصد اور قبلہ پیر صاحب کی یہاں موجودگی کا بنیادی مقصد ہماری روحانی تربیت ہے, اس حوالے سے یہ گزارش کروں گا کہ پوری دل جمی کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ, اور بالخصوص میں قبلہ پیر صاحب کی بات سنتے ہوئے یہ سوچ رہا تھا کہ والدین سے یہ میں گزارش کروں گا کہ وہ اپنے بچوں کو یہ تربیت دیں کہ اس پروگرام کے دوران وہ لازمی طور پر تکبیر ٹی وی کی اسکرین پر بیٹھیں, اور یہ جو یہاں رہتے ہوئے ہمارے نوجوانوں کی زندگی کا خلا ہے روحانی حوالے سے, اس کی تقویت اور اس کی تربیت اس پروگرام کے دوران یقیناً وہ حاصل کر سکیں گے. بلکہ قبلہ پیر صاحب سے میں اسی حوالے سے یہ بات بھی معلوم کرنا چاہوں گا. پیر صاحب, ابھی جب آپ گفتگو فرما رہے تھے بریک سے پہلے, تو وہ آپ نے ہماری توجہ تکبیر ٹی وی کے ناظرین کی اس طرف مبذول کرائی ہے کہ نیکی اور جو خدا کا قرب ہے اور حضوری جو ہے
اس طرف اپنی طبیعتوں کو مائل کریں. اس کے لیے آپ نے یقیناً جو بیریئرز ہیں ان کا بھی ذکر کیا, اور جو یہ سلسلے ہیں ان کی طرف بھی توجہ مبذول کرائی. جس ماحول کا آپ تذکرہ فرما رہے تھے گفتگو کے دوران, جس ماحول میں ہم رہ رہے ہیں کیول پیر صاحب, یہاں ایک ہے بڑا المیہ ہے ہماری روحانی زندگی میں کہ یہاں کیسے یہ ممکن ہو پائے کہ یہاں کا بالخصوص جو یہاں کا نوجوان ہے جس نے جو ہمارے وطن عزیز پاکستان سے ہجرت کر کے یہاں نہیں آیا بلکہ یہاں وہ پیدا ہوا, یہاں وہ پروان چڑھا, یہاں کے ماحول اور یہاں کے گرد و پیش میں اس نے زندگی جی ہے, زندگی کی بہاریں جی ہیں, اس کو یہ مزاج لذت آشنائی اس کو کیسے دیا جائے؟ دیکھیں میں نے اس میں میرے اپنے مشاہدے ہیں, یہاں کا نوجوان اگر اس کو ہم اٹریکشن دے دیں تو وہ بہت دلچسپی لینے کے لیے تیار ہے. اب مصیبت یہ ہے کہ اسلام کے نام پر ہم نے ایسا بوجھ تیار رکھا ہے جو ہم سر پہ ڈال دیتے ہیں. یہ نہیں کہ ذکر نہیں ہو رہا ہے, ذکر بھی ہو رہا ہے, یہ نہیں کہ محافلے دعوت و تبلیغ نہیں وہ بھی ہو رہی ہیں, یہ نہیں ہے کہ تعلیم و تربیت نہیں اور وہ بھی ہو رہی ہے. لیکن میں ایک مثال اکثر دیتا ہوں, دیکھیں ایک بڑی بنیادی مثال ہے, ایک بچہ کئی سال تک, یعنی اگر اور ہزار ہم خامیاں اپنی محسوس کریں تو شاید وہ صحیح ہوں گی, لیکن اب یہ ایک بہت بڑی سچائی ہے کہ ہر والدین یہاں اپنے بچے کو قرآن کم از کم ایک دفعہ پڑھانا چاہتا ہے جی. اور قرآن پڑھنے کے ہمارے پاس جو ذرائع ہیں وہ مساجد ہیں, مدارس ہیں, یا پھر ہماری وہ خواتین ہیں جو کچھ انہوں نے پڑھا تھا سمجھا تھا اس کو وہ اپنے طور پہ اپنے اپنے گھروں میں پڑھا رہی ہیں. لیکن ایک بات جو سب میں قدر مشترک ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ بچہ کئی سال متواتر مسجد میں یا مدرسے میں یا استاد کے پاس پڑھتے رہنے کے بعد قرآن پاک ختم کر لیتا ہے تو اس دن وہ بڑا خوش ہوتا ہے. کاش اب آپ اس سے پوچھیں بھی تو کیوں خوش ہے, تو وہ یہ کہے گا کہ آج میں نے قرآن ختم کر لی ہے, آج کے بعد نہ مجھے استاد کے پاس آنا پڑے گا, نہ مجھے مسجد آنا پڑے گا, نہ مجھے قرآن پڑھنا پڑے گا. مجھے ایک بات بتائیں, اگر ہماری تعلیم کا معیار یہ ہے اور اینڈ آف دا ڈے یہ رزلٹ آ رہا ہے کہ متواتر پانچ چھ سات سال پڑھنے کے بعد یہ بچہ آج خوش ہے کہ میں اس کے بعد نہیں پڑھوں گا, اس کے بعد نہیں آؤں گا, اس کے بعد نہیں ملوں گا, تو ظاہر ہے یہ اسلام کے مزاج کے تو خلاف ہے. اگر پڑھانے والا, اگر پڑھنے والا اس انداز میں پڑھائے اور پڑھے کہ قرآن ختم ہو تو تمام میل اتر چکی ہو, تمام گندگی دھل چکی ہو اور پاکیزگی اور طہارت کا سفر شروع ہو چکا ہو, اور بے عین یہی کیفیت ہمارے تمام تعلیمی اور تربیتی کاموں میں یہی کچھ ہو رہا ہے. ثواب کے لیے کر رہے ہیں تو ثواب تو مل رہا ہے, لیکن میں نے جو اسلام کو سمجھا ہے, جو میں نے قرآن کو سمجھا ہے, یہ صحیح ہے بک آف ریوارڈ تو ہے لیکن بک آف گائیڈنس بھی تو ہے نا. اس لیے افلا یتدبرون القرآن کے حسن میں جب سمٹ جائیں گے آپ اور پھر سکرین پر بکھریں گے تو پھر نور بھی بکھرتا چلا جائے گا, اور یہی وہ معیار تھا. ایک طرف کتاب تھی, دوسری طرف صاحب کتاب تھا. جو پڑھنے میں لذت قرآن میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو آتی تھی, اسی لذت کو وہ دیدار مصطفیٰ میں بھی پاتے تھے. اور اکثر یہ جملہ موجود ہے روایت, اکثر و بیشتر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین یہ کہتے نظر آتے تھے کہ بھائی اگر کسی نے چلتا پھرتا قرآن دیکھنا ہو تو مدینہ المنورہ کی گلیوں میں چلتے ہوئے مدینہ کے تاجدار محمد مصطفیٰ کو دیکھ لے صلی اللہ علیہ وسلم.
تو اب یہ جو ایک ماحول ہم نے کریٹ کرنا ہے, دعوت و تبلیغ بھی چل رہی ہے, تعلیم و تربیت بھی چل رہی ہے, پروان چڑھنے کا عمل بھی جاری ہے, لیکن جو ڈویلٹی ہے پورے نظام میں, کہنے والا کہہ کچھ رہا ہے, کر کچھ رہا ہے, پڑھانے والا پڑھا کچھ رہا ہے اور عمل کچھ ہو رہا ہے, اس لیے اس کے اثرات وہ تو نہیں آ رہے, لیکن ثواب کی حد تک تو میں قائل ہوں. جب آپ قرآن صحیح پڑھنے لگ جاتے ہیں تو ثواب تو ہوتا ہے, جب آپ فہم قرآن حاصل کرنے لگ جاتے ہیں تو ظاہر ہے اس سے آگے کی ایک دنیا قائم تو ہو جاتی ہے, لیکن جب آپ تدبر قرآن پر آ کر قائم ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد وہ آشنائی کا دروازہ کھل جاتا ہے, اور یہ وہ ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ضرورت ہے. اب ہمارے ناظرین جو ہیں, اگر تو واقعی دلچسپی لینا چاہتے ہیں, ایک تو وہی جو چل رہا ہے نظام اسی میں جہاں کوئی لگا ہے لگا رہے, اور اگر واقعی وہ جو حضرت سلطان العارفین سلطان باہو نے فرمایا ہے کہ مرشد کامل کا کام ہے طالب صادق کو ہاتھ سے پکڑے اور مدینے والے آقا تک لے جائے, اگر وہ سب کچھ ہم طریقت کے ذریعے سے کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں وہ محافل, وہ مجالس, وہ صحبت اور وہ تربیت کر کے ہی لوگوں کو دکھانی ہوگی. اور جو صاحبان طریقت اس وقت میری باتوں کو سن رہے ہیں, میں ان سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اگر اگلے چند پروگراموں کو اپنے پیش نظر رکھیں, اور اگلے پروگرام میں جو ہمارا اگلا پروگرام ہو اس میں آپ سب یہ کوشش کریں کہ ایک دفعہ آپ اپنے گھر والوں کو, اپنے بچوں کو, اپنے قرابت داروں کو بٹھائیں ساتھ. تو جب آپ سب یہ سمجھ لیں کہ آپ کم از کم کوئی 100 200 400 مقامات پر اس قسم کی مجالس کا آغاز ہو گیا, تو ایک ایگزیمپلری جو محفل ہے کہ کیسے ہم نے یہ سارا سفر طے کرنا ہے پریکٹیکل, تو اس کا ایک ماڈل ہم تیار کر کے ثابت رکھ دیں گے. وہ جو اصحاب صفا کو حسن دیا تھا کملی والے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو آج بھی ان کی یادگار مسجد نبوی شریف میں موجود ہے, اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں وہ نشان آج بھی موجود ہے, اور وہاں سے لوگ فیضیاب ہو رہے ہیں. 1400 سال جس جگہ کو برکت دی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, آج بھی لوگ وہاں نوافل پڑھ کر اگر فیضیاب ہو رہے ہیں, تو وہ جو ایک انداز ہے اس کو زہر تیار کیا جا سکتا ہے. اور یہ جو آپ کو موقع دیا جاتا ہے کہ آپ ٹیکسٹ میسج کر سکتے ہیں, ٹیلی فون کر سکتے ہیں, یا آپ ای میلز کر سکتے ہیں, اس کا بھی بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ کم از کم کچھ کمٹمنٹ تو دیں نا, بھائی ہم فلاں جگہ پہ فلاں شہر میں. اب ہمارے گھروں کا جو سائز ہے وہ اتنا بڑا تو ہوتا نہیں, لیکن پھر بھی میں نے دیکھا ہے کہ کوئی نہ کوئی کمرہ ایسا ہوتا ہے جس میں 20 25 30 بندے بیٹھ سکتے ہیں. اگر بڑے ساؤنڈ سسٹم کا انتظام نہ بھی ہو تو وہ ایک چھوٹا سا آلہ ہوتا ہے جو چھوٹے بچوں کی سانس بھی اس میں آواز آ جاتی ہے, وہ بھی آپ لگا سکتے ہیں. ایک طرف خواتین بیٹھ جائیں, ایک طرف ہمارے مرد حضرات بیٹھ جائیں, اور اگر کوئی 20 25 30 مقامات سے دوست ہمیں اطلاع کر دیں کہ بھئی ہم تیار ہیں, تو کم از کم چلو ہم ایک محنت کریں. اور یا پھر ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ایک دن ہم یہیں سب دوستوں کو بلا لیتے ہیں جو لوگ کمٹمنٹ دینا چاہتے ہیں, اور ایک شب بیداری ہمارے ساتھ گزار لیں, اور اس رات کے اندر ہم وہ حسن ان کے سامنے رکھ دیں کہ ہمارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم 24 گھنٹے کیسے گزارتے تھے, کیسے اٹھتے تھے, کیسے بیٹھتے تھے, کیسے چلتے تھے, کیا ان کا لباس تھا. چونکہ آج جو بات میں دیکھ رہا ہوں, لباس کے نام پر بھی لوگ, خوابوں کے نام پر, اس کے بعد بڑے بڑے دعوے کر کے. اور یاد رکھیں, میں اپنے تمام ناظرین کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ طریقت یا محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے
اب یہ نہیں ہے کہ آپ نے کوئی خواب دیکھا، یہ آپ کا اور جس ہستی کو آپ نے دیکھا اس کا معاملہ ہے، اس کی تشہیر کرنا یہ کوئی دین نہیں ہے۔ ہاں ایسا کبھی ہو جاتا ہے کوئی ایک ایسی بات جس سے ترغیب دی جاتی ہو لوگوں کو، ہو جاتی ہے، لیکن مستقل ایسے الفاظ، ایسی ٹرمز اپنے آپ کو لوگوں کے اندر بڑا ثابت کرنے کے لیے پیش کی جائیں، بڑائی تو تب ملتی ہے جب آپ بڑوں کی عزت پیش کریں اور ان کے تعلق سے لوگ آپ کو بڑا سمجھنے لگ جائیں۔ صحیح. اسلام میں جو حسن کملی والے کو پروردگار نے دے دیا ہے، اب اس کی خیرات تو بڑھ سکتی ہے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی ان کا نام لے کر ایسی حرکتیں کرے جس سے ان کی عزت میں کمی آئے، ان کے وقار میں کمی آئے۔ اور میں اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں، یہ اس وقت جس دہشت گردی کے دور سے ہم گزر رہے ہیں وہاں بھی کیا ہو رہا ہے، حالت جنگ میں جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام امن یہ ہو کہ بوڑھوں پر ہاتھ نہ اٹھایا جائے، عورتوں پر ہاتھ نہ اٹھایا جائے، کسی مذہب کی عبادت گاہ کو نہ چھیڑا جائے، آج کا یہ مسلمان کس اسلام کی پیداوار ہے کہ مسجد بھی گرا دو، نمازیوں کو بھی اڑا دو، اور جو تمہارے ہاتھ میں آئے اس کو ختم کر دو؟ جبکہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ تو ہمیں ظاہر ہے ایک پیٹرن دوستوں کو دینا پڑے گا، ایک رنگ دوستوں کے سامنے رکھنا پڑے گا، لیکن یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب لوگوں کی کمٹمنٹ ہو۔ وہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے یہی بات کہی تھی نا جواب شکوا میں کہ ہم تو بھائی تیار ہیں، ہم تو مائل با کرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، راہ رو منزل ہی نہیں۔ ڈاکٹر رحیم صاحب، مجھے چونکہ آپ مسند نشین ہیں اور ایک بڑے آستانے کے وارث جانشین ہیں، یہ جو لوگوں کا کہ لوگوں میں یہ جذبہ یا یہ کمٹمنٹ نہیں ہے، یہ تو اپنی جگہ مسلم ہے، لیکن ایک سندھ کا ایک سیدزادہ آتا ہے ایک شیخ طریقت کے پاس اور پھر واپس چلا جاتا ہے، اور آج اس کا مزار جو ہے وہ مر جائے خلائق ہے، تو کیا یہ جو روحانی جہان میں اور روحانی دنیا میں جو خلا ہے، یہ صرف مریدوں کی طرف ہے یا کچھ المیہ دوسری طرف بھی ہے؟ نہیں، دیکھیں میری بات سنیں، یہ تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا۔ اب دیکھیں حضرت داتا گنج بخش کا مزار تو کھلا ہوا ہے نا آج بھی، تو بظاہر جو وہاں سے ہستی فیض لے کر نکلتی ہے، اب بظاہر ان کی ملاقات بھی نہیں ہوتی، وہ آ کر اس حجرے میں بیٹھ جاتے ہیں، 40 روز بیٹھے رہتے ہیں، باہر نکلتے ہیں تو گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، ناقصان را پیر کامل، کاملان را رانو۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انہوں نے کسی اور کو فیض نہیں دیا ہوگا، لیکن جتنا فیض آج خواجہ غریب النواز کے دامن میں ہمیں نظر آتا ہے داتا علی ہجویری کی بارگاہ سے، اس کی تو کوئی مثال ہی نہیں ہے۔ اسی طرح حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیضان کرم میں تو کوئی کمی نہیں ہے، لیکن جس طرح حضرت سلطان العارفین کو نوازتے نظر آتے ہیں، اور باقی طالبان حق نے بھی بہت کلام کیا ہوگا، لیکن جو کلام میرے سلطان باہو نے غوث پاک کی شان میں کہہ دیا ہے وہ بھی تو اپنی ایک مثال ہے۔ میں یہاں آپ کو ایک بڑی خوبصورت بات بتانا چاہتا ہوں، ایک ای میل ہمیں پہنچی ہے، اب لکھنے والے نے یا لکھنے والے نے یہ نہیں ظاہر ہونے دیا کہ وہ مرد ہے، عورت ہے، اکیلا ہے، چند لوگ ہیں، تو بڑی مزے کی بات یہ تھی کہ انہوں نے ہمیں تائب ہونے کی تلقین بھی کی ہے اور بڑی عجیب بات کہی ہے، اور یہ میں اپنے ناظرین سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو اہل سنت جماعت لوگ ہیں، یہ پہلے اہل بیت کا ذکر نہیں کرتے تھے، اب انہوں نے شروع کر دیا ہے، جب مان لیا ہے تو اب یہ بڑا رحم کرتے ہوئے سائل نے یہ کہا، جو لکھنے والے تھے ای میل، انہوں نے بڑا رحم کرتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ چونکہ مان رہے ہیں اس لیے اگر آپ توبہ کر لیں تو آپ پر دروازے کھل سکتے ہیں رحمت کے۔
تو میں اصل میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں اہل بیت سے محبت اگر 1400 سال سے قرآن کے حوالوں سے، احادیث مبارکہ کے حوالوں سے، فرامین رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ملتی تو ظاہر ہے ہم آج بھی گمراہ ہیں. پھر اگر یہ سب کچھ اس دور سے چل رہا ہے اور اس کا جھنڈا آج بھی ہمارے ہاتھ میں ہے، اور جہاں تک یہ کہنا کہ اہل بیت کا ذکر پہلے ہم لوگ نہیں کرتے تھے، تو پچھلے 350 سال سے سلطان العارفین کے دربار پر امام حسین کا ایسا شاعن شان عرس منایا جاتا ہے جو پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں منایا جاتا. تو یہ درمیان میں ایک بات آ گئی تھی، تو یہ جو اہل سنت جماعت لوگ ہیں یہ ایک تسلسل ہیں، اور یہی وہ واحد گروہ ہے مسلمانوں کا جس میں خون علی کے نور نے ہر طرف ولایت کا نور بکھیر دیا، داتا بھی، خواجہ بھی، باہو بھی، غوث بھی، یہ سب علی کے نور سے، طریقت و شریعت کے حوالوں سے یہ جلوہ گر ہوتے ہیں. اب کوئی بھی مسلک، کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی جماعت، کوئی بھی گروہ، کوئی ایک علی اجویری تو ہمیں دکھا دیں، کوئی ایک باہو تو دکھا دیں، کوئی ایک غوث تو دکھا دیں، کوئی ایک خواجہ تو دکھا دیں. اگر 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھایا تو ہمارے بزرگوں نے پڑھایا، خون علی نے پڑھایا، اور ہم ہی تو اس لیے کہتے ہیں کہ ہم ہی امین ہیں اہل بیت کی محبت و مودت کے بھی. صحیح. اور چونکہ اہل بیت سے بڑھ کر صحابیت کا بھی حسن کسی اور کو میں نے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. دیکھیں میرا حسین جب نبی کے کندھوں پہ چڑھا ہوگا یہ صحابیت کیسی ہوگی، جب نبی نے اپنے ہر غلام کو کسی نہ کسی غلام کا بھائی بنا دیا ہوگا تو یہ بھی بڑا حسن تھا کیونکہ نبی نے بنایا تھا نا. لیکن جب کملی والے نے علی کو اپنا بھائی کہا ہوگا، اور نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی، تو وہ کیسا مرحلہ ہوگا. تو صحابیت علی بھی، صحابیت حسین بھی، اور صحابیت اہل بیت بھی، اگر حسن محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں ہمارے ناظرین کو بھی انصاف کرنا چاہیے. اور اگر کبھی ایسی ای میلز آتی ہیں جو گمراہ لوگوں کی طرف سے اپنی گمراہی پر پردہ ڈالنے کی کوششیں ہوتی ہیں، تو آپ پر بھی کچھ حق بنتا ہے کہ آپ بھی سوچیں اور یہ ضرور کہیں کہ تکبیر ٹی وی نے صدیوں کا سفر طے کرا دیا ہے. اور آج اس موقع پر میں اپنے ناظرین سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر بغداد کے رہنے والے 550 یتیموں کے سر پہ آپ کو ہاتھ رکھنے کا موقع ملا ہے تو یہ موقع کس نے دیا ہے؟ تکبیر ٹی وی نے دیا ہے. تو تکبیر ٹی وی ایک ذریعہ ہوا نا آپ کو حقداروں تک پہنچانے کا، اس لیے تھوڑا سا تکبیر ٹی وی پر بھی رحم دلی کی نگاہ کریں. اور جو ہمارا ایک تکبیر فیملی پروجیکٹ ہے جس میں 5 اور 11 کا عدد ہم نے رکھا ہے، بھائی اگر آپ کے گھر کا بل 150-200 پاؤنڈ مہینے کا آتا ہے، اس میں پنجتن پاک کے پیار کا اور غوث پاک کے 11ویں والے مشن کا کچھ حصہ پڑ جائے تو ظاہر ہے پھر ہم یہ سمجھیں گے کہ آپ نے راہ طریقت پر قدم رکھنے کا فیصلہ کر لیا. ماشاءاللہ. عالم اسلام کے ممتاز روحانی پیشوا سلطان العارفین سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ کے حسبی و نسبی وارث و جانشین عالمی مبلغ اسلام حضرت صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن قادری دامت فوجہم برکات العالیہ اپنے ملفوظات عالیہ اور اپنے شہادت گرامی سے ہمیں نواز رہے ہیں. پروگرام ہے روحانی مسائل اور ان کا حل، اور جیسا آپ کے علم ہے کہ اس پروگرام کے دوران لائیو آن ایئر ٹیلی فون کالز نہیں لی جاتیں بلکہ ٹی وی کی سکرین پر نمبر موجود ہے اور ای میل کی سہولت ہے، آپ وہاں پر اپنا کوئی بھی میسج ریکارڈ کرا سکتے ہیں اور
فیض صحبت کے لیے اگر کیولا پیر صاحب سے آپ ملاقات کے خواہ ہوں اور یقیناً ہوں گے تو اس سلسلے میں بھی آپ انہی نمبر پر رابطہ کر کے پیر صاحب سے وقت کی درخواست کر سکتے ہیں. مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوں گے تو انشاءاللہ پیر صاحب کی گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا مختصر سے بریک کے بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین و ناظرین گرامی, ایک بار پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی مسائل اور ان کا حل, اور اس پروگرام کی قیادت و سیادت حسب معمول عالم اسلام کے ممتاز روحانی پیشوا, عالمی مبلغ اسلام حضرت صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن قادری سروری دامت فیوز و برکات اللہ علیہ خود فرماتے ہیں اور اپنے ملفوظات عالیہ سے ہمیں نواز رہے ہیں. بریک سے پہلے کیولا پیر صاحب نے اپنی گفتگو میں جو آخری جملے تھے جو آپ نے ارشاد فرمائے, میں چاہوں گا کہ ایک بار پھر آپ کی سماعتوں تک کیولا پیر صاحب کے وہ ارشادات گرامی میں پہنچاؤں. پیر صاحب, آپ کی توجہ مبذول کرا رہے تھے تکبیر ٹی وی کے کردار کی جانب. میں تھوڑا سا اس کو بتاتا چلوں اور پیر صاحب نے بھی اس طرف اشارہ فرمایا کہ یہ حضرت سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مشن کی ایکسٹینشن ہے تکبیر ٹی وی. اور پیر صاحب نے اپنی گفتگو میں بڑا خوبصورت یہ ایک ربط بھی قائم کیا کہ جس طرح سخی سلطان بہو کے دربار پر اور پورے عالم اسلام میں یہ ایک منفرد اعزاز وہاں پر اور ایک منفرد کام ہے کہ کربلا کے دنوں میں اور محرم الحرام کے دنوں میں وہاں پر 10 روزہ عرس ہوتا ہے, اور وہی عرس حضرت سخی سلطان بہو کا بڑا عرس بھی کہلاتا ہے. تو اسی نسبت سے اور تکبیر ٹی وی نے بھی یقیناً جو اہل بیت اطہار کی محبت ہے اور صحابہ اکرام کی جو محبت ہے اس کا علم بلند کیا اور ایک وہ کردار ادا کیا کہ جس کی یقینی طور پر میڈیا کے جہان میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. عموماً اس بات کا تذکرہ بھی ہم کرتے رہتے ہیں کہ تکبیر ٹی وی کے اجراء کا اور اس کے آغاز کا قطعاً یہ مقصد نہیں تھا کہ میڈیا کی چکا چون میں اور میڈیا کے دور میں ایک اور چینل کا اضافہ کر دیا جائے, بلکہ یہ ایک مشن ہے, ایک تحریک ہے, اور اس کے پس منظر میں صدیوں کا وہ سفر ہے جس کی طرف کیول پیر صاحب جو ہے اشارہ بھی فرما رہے تھے کہ تکبیر ٹی وی نے صدیوں کے اس سفر کو طے کرنے کے لیے اپنے ناظرین کی انگلی تھام کر اس راہ پر چلا ہے. تو اس کردار کو مد نظر رکھتے ہوئے پیر صاحب بھی آپ کی توجہ اس جانب مبذول کرا رہے تھے کہ تکبیر ٹی وی کا آپ دست و بازو بنیں اور تکبیر ٹی وی کے مشن کو, جو کہ اللہ اور اس کے رسول کا مشن ہے اور اولیاء اکرام کا مشن ہے, صحابہ اکرام اور آل بیت اطہار کا مشن ہے, اس کو عام کرنے کے لیے, اس کو مضبوط اور توانا بنانے کے لیے آپ ہر انداز میں اپنا کردار ادا کریں. میں یقیناً ہمارا پروگرام روحانی مسائل کے حوالے سے ہوتا ہے, لیکن یہ طرح اہم میسج ہے کہ کیولا پیر صاحب سے میں مزید اس حوالے سے یقیناً گزارش کروں گا. تو پیر صاحب, چونکہ آپ اس ادارے کے چیئرمین اور بانی بھی ہیں, اور جیسے میں نے خود بھی یہ ناظرین تک عرض کیا کہ میڈیا کے اور چینلز کے دور میں ایک اور چینل کا اضافہ نہیں ہے تکبیر ٹی وی, بلکہ ایک مشن اور ایک تحریک ہے, وہ آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھنے کے لیے گزارش کروں گا کہ یقیناً تکبیر ٹی وی کے ناظرین کو یہ آگاہی ہونی چاہیے کہ تکبیر ٹی وی یہ چینل کیا ہے, اس کا ہدف کیا ہے, اس کو اس کے آغاز کے پیچھے سوچ کیا کار فرمائے اور اس کی آخری منزل کیا ہے, اس والے تھوڑا سا آپ ارشاد فرمائیے. اللہ تعالیٰ کا وہ فرمان ظاہر ہے, میں نے ہر سٹیج پر سنا ہے, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, کہ سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقوں میں نہ بٹو. یہ ایک دعوت عام ہے جو اللہ نے دی ہے, تو اللہ کو تو پورا حق ہے کہ وہ یہ دعوت دے اپنے مخلوق کو, وہ جڑا ہوا دیکھنا چاہتا ہے اپنے نبی کی امت کو, وہ ملا ہوا دیکھنا چاہتا ہے, تو اس کے لیے ایک سپورٹ بھی اس نے تیار کی, خود اپنی نصرت بھی عطا فرمائی, خود اپنے نبی کا ساتھ بھی عطا فرمایا, اور پھر آئمہ اہل بیت کی صورت میں قربانیوں کا ایک بے مثال سلسلہ ہمیں نظر آتا ہے. اور یہاں میں بڑی مزیدار آپ کو بات کہنا چاہتا ہوں, میں امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطبات کے بارے میں سوچتا رہا کہ آپ یزیدیوں کو خطبے دیتے رہے بھائی جنت لے لو, اور اس وقت تک دیتے رہے جب تک ان یزیدیوں کی صف میں وہ کھڑا حسینی ان کے دامن رحمت سے آ کر لپٹ نہیں گیا. جب حضرت حر بن یزید ریاہی
دعوت حسینیت پر لبیک کہتے ہوئے محلات کو لات مارتے ہوئے اور گورنریوں کو پسے پش ڈالتے ہوئے آقا حسین کے قدموں میں آ کے لپٹ گئے, تو یہ صرف جنت کی طلب میں نہیں آئے تھے, وہ حسینیت کا جھنڈا اٹھا کے کھڑے ہو گئے. اس کے بعد مجھے کوئی خطبہ حسین نظر نہیں آتا. اور تکبیر ٹی وی کیا ہے, یہ عزیز سلطان باؤ ٹرسٹ یا اسلامک ہیلپ یا یتیم پروری یا تعلیمی اداروں کا فروغ, یہ تو بہت چھوٹی باتیں ہیں نا. یہ دراصل ایک تحریک ہے, اور اس تحریک کا نام ہے تحریک تکبیر, تکبیر موومنٹ. صرف جھنڈوں پر لکھنے سے نہیں, دلوں پر لکھنے کی ضرورت ہے. اور یہی وہ کام ہم کرنا چاہتے ہیں جو آپ نے ابتدا میں سوال کیا تھا, طریقت کیا ہے, آشنائی کیا ہے, لذت آشنائی کیا ہے. یہ ساری باتیں وہی لوگ کر رہے ہیں جن کو ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہے, انہیں رسائی نہیں ہے, انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ طریقت کیا ہوتی ہے, طریقت کس آشنائی کا نام ہے, کس آشنائی میں لذت ہوتی ہے, کس آشنائی میں وصل ہوتا ہے. تو یہ ایک موومنٹ ہے, یہ ایک تحریک ہے. اور تحریک کیا ہے, اللہ اکبر. اور یہ نعرہ کیا ہے, یہ رسالت کا حسن ہے. جو تقاضا پروردگار نے فرمایا تھا نا, قل ہو اللہ احد, پیارے ہوں تو میں احد, لیکن جب تیرے لب ہلیں گے اور تو مجھے احد کہے گا تو مجھے بڑا پیار تم پر آئے گا, پھر میں اعلان کروں گا, پھر میں کلام کروں گا. ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا. اب آپ دیکھیں, غور فرمائیں, یہ تکبیر مومنٹ کیا ہے, اللہ کی توحید پر کوئی سمجھوتا نہ کرنا, محمد مصطفیٰ کے رسالت کو اللہ کی الوہیت کا حسن سمجھنا, اور رسالت و نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کا پھوٹتا ہوا نظر آنا, اور پھر صحبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں صداقت کا نکھرنا, عدالت کا جلوہ گر ہونا, انصاف کا عیاں ہونا, حیا کا نور عام ہونا, اور تدبر کا نور عام ہونا, اور پھر یہ وہ کیفیات ہیں جو ہمیں اس پورے منشور میں نظر آتی ہے. اور یہی وہ منشور ہے جو اس وقت تکبیر موومنٹ کا حسن ہے. تکبیر موومنٹ کے حسن میں تکبیر ٹی وی ایک بہت بڑا رول ادا کر رہے ہیں, اور میں یہی چاہ رہا ہوں کہ ایک طرف سے ہم آپ کی روحانی تربیت کر دیں, دوسری طرف سے آپ کے پاس جو صلاحیتیں ہیں وہ آپ کنٹریبیوٹ کریں. آپ کو اللہ نے کسی چیز کا اسپیشلسٹ بنایا ہے, تو وہ جو آپ کا اسپیشل ہونا ہے وہ آپ کے لیے نہیں ہونا چاہیے, وہ دنیا داری کے لیے نہیں ہونا چاہیے, اس میں دین کا حصہ ہونا چاہیے. تو آپ کا ٹائم, آپ کی صلاحیتیں, آپ کی ایکسپرٹیز, آپ کی کوالیفیکیشن, دیٹ از دا ٹرسٹ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ, اور یو شوڈ بی ٹرسٹ وردی آف یور لارڈ. تمہیں اپنے اللہ کے اس اعتماد پر پورا اترنا ہے کہ جس طرح میں نے عرض کیا, رجب کا مہینہ ہے تو ٹھیک ہے رمضان میں ثواب تو بڑھ جاتا ہے, لیکن آج رجب سے لے کر رمضان تک کسی غریب کو اس کا حق نہ پہنچانا, اس کی کیا کیفیت ہے. اور یہی وہ بات ہے جو میں یہاں اپنے تمام احباب سے کہہ رہا ہوں کہ بھائی دوستوں کو بتاؤ, رجب کا مہینہ آ گیا ہے, اللہ کا مہینہ آ گیا ہے, معراج مصطفیٰ کے جلوے بکھر رہے ہیں, اور ان جلووں کے بکھرنے کے اس پہرے میں تم غریب پروری کا آغاز کر دو, یتیم پروری کا آغاز کر دو, اور پھر رجب سے جب شعبان میں داخل ہو تو پھر تمہاری کیفیت بدل جائے, پھر تمہیں شب برات کا انتظار ہو, پھر تمہیں اس رات کا انتظار ہو جب زندگی اور موت کا فیصلہ کیا جا رہا ہو. اور ظاہر ہے زندگی کا حسن یہی ہے کہ اس کو موت آ جائے. میں جب پچھلے دنوں ہاسپیٹل میں تھا تو ایک بہت بوڑھے آدمی کو میں نے دیکھا, اس کی حرکات اس سکنات کو دیکھا, بڑی عجیب حرکتیں, اور
لیکن اس کا جو ظاہری خد و خال تھا اسے لگتا تھا کوئی شاید بہت بڑا آدمی ہوگا، لیکن میں نے محسوس کیا کہ آج یہ بہت چھوٹا ہو گیا ہے. تو یہی تو ہماری زندگی کا حسن ہے کہ ہم ایک سفر شروع کرتے ہیں ولادت سے، بچپن سے، لڑکپن سے ہوتے ہوئے، جوانی سے ہوتے ہوئے بڑھاپے میں داخل ہوتے ہیں، اور بڑھاپے میں بھی کچھ دن ایسے نظر آتے ہیں ہمیں جو کمزوری کے نہیں ہوتے ہیں. اس میں انسان توانا اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے، اور پھر بڑھاپے کا وہ دور شروع ہو جاتا ہے جب اس پر معذوری غالب آ جاتی ہے، مجبوریاں غالب آ جاتی ہیں. پھر وہ بیٹھنا چاہے تو بیٹھ نہیں سکتا، چلنا چاہے تو چل نہیں سکتا، کھانا چاہے تو کھا نہیں سکتا، جینا چاہے تو جی نہیں سکتا، مرنا چاہے تو مر نہیں سکتا. اور جب یہ الفاظ میں نے اس بندے سے سنے نا کہ واٹ از دس لائف ہیل، اور اس کی آنکھوں میں مجبوریوں کا میں نے سایہ دیکھا، تو مجھے اپنے پروردگار پر بڑا پیار آیا کہ اس نے موت کا فیصلہ کر کے بھی ہمیں ہر بے سکونی سے بچا لیا. تو موت مرنا نہیں ہے، موت زندگی ہے. اور میں کل رات جب بارگاہ حیدر کرار میں یہاں ہدایے پیش کیے جا رہے تھے، ان کی عظمتوں کے سامنے اپنی عقیدتیں نچھاور کی جا رہی، تو میں یہی بات دوستوں سے کہہ رہا تھا کہ کاش لوگوں کو پیارے حیدر کرار کا محراب مسجد میں شہادت کا جام نوش کرنا نظر آ جائے، تو پھر انہیں کعبے میں ولادت کا علی کا وہ نور بھی نظر آ جائے گا کہ علی کا سفر کہاں سے شروع ہوا اور کہاں جا کر ختم ہوا. تو یہ سب ایک جب ہم جس ماحول میں اور جس معاشرے میں ہم جی رہے ہیں، جیسے اس میں ہم دیکھتے ہیں اور غور کرتے ہیں، تو ایک چیز بڑی عجب نظر آتی ہے، اور یقیناً اس حوالے سے آپ رہنمائی فرمائیں گے کہ جو یہاں ہمارے مرد حضرات ہیں وہ تو غالباً جو صحبت شیخ بھی ہے اس طرف بھی جاتے ہیں، اور مساجد کا رخ بھی ہوتا ہے، علماء سے اور مشائخ سے قرب بھی حاصل کر لیتے ہیں، لیکن جو ہماری خواتین ہیں اس طرف توجہ نہیں دی جا رہی. خواتین چاہتی بھی ہیں، بہت ساری خواتین سے جب ٹی وی کی وجہ سے ہمارا رابطہ ہوتا ہے تو وہ ہمیں خود ان سے محسوس ہوتا ہے کہ ان خواتین کے اندر وہ تشنگی موجود ہے. ہاں وہ نوجوان بچی ہیں یا مائیں بہنیں ہیں، بوڑھی خواتین ہیں، تشنگی موجود ہے، لیکن ان کی تشنگی کے مداوے کا نہیں سوچا جاتا. آپ ایک شیخ طریقت ہونے کے ناطے یہ کتنا اہم سمجھتے ہیں کہ خواتین کو دین کے اس طرح عملی طور پر قریب لانا کہ وہ دین کی مبلغہ بنیں، یا طریقت کے جہان میں ان کو قریب لانا کہ وہ طریقت کی دنیا کی بھی تاجدار بنیں، یہ کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں ہمارے جو سلسلے کی عظمت ہے اس میں پہلا ہی نقطہ یہ ہے کہ فقر کی تاجداری اگر کسی کے حصے میں آئی ہے تو وہ لخت جگر رسول سیدہ کائنات زہرہ بتول کے حصے میں آئی ہیں. ہمارے سلسلے میں جب ہم فقر کی بات کرتے ہیں، حضرت سلطان باہو قدس سر العزیز کو سلطان الفقر کہتے ہیں اور سلطان العارفین کہتے ہیں، تو وہ یہ فرماتے ہیں کہ دیکھو میں نے فقر محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا حسن سیدہ کائنات کے روپ میں دیکھا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ طریقت کا جو ایک دائرہ ہے اس میں یہ کوئی بیریئر نہیں ہے کہ کون مرد ہے کون عورت ہے. پھر ہم جو ہمارے دین کا پانچواں اہم ترین رکن ہے حج، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ طواف کعبہ کے دوران اور سعی میں اور پھر عرفات و منا و مزدلفہ میں وقوف و قیام کی صورتوں میں ہم خواتین کو علیحدہ نہیں دیکھتے، تو خامی کہیں ہے. اس کا مطلب اسلام کے دامن میں وسعت موجود ہے، اب اس کی حدود مقرر کی گئی ہیں. یہ جو محرم اور غیر محرم کا ذکر ہے، مثلا دیکھیں نا حج پہ جانا ہے تو محرم کے ساتھ ہی جانا ہے آپ نے. اب محرم کا بھی اپنا ایک معیار ہے، مثلا ایک جوان بیٹی کے کمرے میں جب باپ نہیں جا سکتا اکیلے، محرم کا یہ بھی ایک معیار ہے. تو میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ ہماری وہ مجالس ہی ختم ہو گئی ہیں، ہماری وہ تربیت گاہیں رکی ہوئی نظر آتی ہیں
جہاں یہ تمیز نہیں تھی کہ مرد اور عورت کون ہے، یہ تمیز ضرور تھی کہ اگر مرد ہے تو اس کے لیے کیا معیار ہے، اگر عورت ہے تو اس کے لیے کیا معیار ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ نے اپنی دوستی کا دروازہ صرف مردوں پر نہیں کھولا بلکہ عورتوں پر بھی کھولا ہے. اور جو برتری مرد کو دی ہے اس کی وجہ وہ اس کی وجود کی حیثیت، طاقت، صلاحیت، اس کی بنیاد پر کہ ایک عورت جو صنف نازک ہوتی ہے اس کو ہر مرحلے پر کسی نہ کسی مرد کا ساتھ چاہیے. بیٹی کو باپ کا ساتھ چاہیے، بہن کو بھائی کا ساتھ چاہیے، بیٹے کا ساتھ ماں کو چاہیے، اور کسی خاتون کو کسی مرد کے ساتھ جو فطری تقاضوں کی تکمیل کی ضروریات ہیں اس کی زوجہ کے طور پہ ایک شرف چاہیے. تو یہ تمام دائرے مکمل کر دیے گئے ہیں. اگر ہم اپنی تربیت کا آغاز اور کمال بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں لے جائیں گے، جسے میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے، میری یہ خواہش بھی ہے اور میں چاہتا بھی ہوں، لیکن کوئی بھی خواہش پورا کرنے کے لیے آپ کو اس کے لیے جو احوال چاہیے، اس کے لیے جو ماحول چاہیے، اس کے لیے جو وسائل چاہیے، جب تک آپ اس میں شامل نہیں ہوں گے. تو میں آپ کی وساطت سے، تقویر ٹی وی کی وساطت سے اپنے ناظرین سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر واقعی آپ میں کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ بھئی میں اس راستے پر چلوں، تو آپ اپنی کمٹمنٹ دیں، اب آگے بڑھیں، ہمیں بھی پتہ چلے. تو ایک ماحول پروڈیوس ہم کرتے ہیں، ایک خانقاہ آپ کو لیے تیار کرتے ہیں، اور اس میں وہ ایک حسن قائم کرتے ہیں جو 1400 سال پہلے کملی والے آقا کے رحمت کے پہرے میں شروع ہوا تھا. اس کی کوئی ایک جھلک بھی اور ایک چمک بھی اور ایک کرن بھی اور ایک تنویر بھی اس تربیت کے سفر میں ہمیں حاصل ہو گئی، تو آپ یقین کیجئے کہ ہم وہ سفر جو صدیوں میں نہیں طے کر سکے، وہ یک زمانہ صحبت با اولیاء بہترت صد سالہ طاعت بحریا، حالانکہ بحریا عبادت کا اپنا ایک معیار ہے، لیکن اللہ کا بندہ ایک لمحے کے لیے صحبت کے لیے میسر آ جائے تو 100 سال کی عبادت وہ بھی بحریا رد ہو سکتی ہے، لیکن صحبت ابرار جو ہے اور صحبت اولیاء جو ہے اور صحبت صالحین جو ہے وہ اللہ تعالیٰ رد نہیں فرماتے. عالم اسلام کے ممتاز روحانی پیشوا، عالمی مبلغ اسلام اور حضرت سلطان العارفین سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حسبی و نسبی وارث و جانشین، حضرت صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن سروری قادری دامت فیوزہم و برکاتہم العالیہ اپنے ملفوظات عالیہ اور اپنے ارشادات گرامی سے ہمیں نواز رہے ہیں. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں روحانی مسائل اور ان کا حل، اور اس پروگرام کے دوران ناظرین گرامی لائیو آن ایئر ٹیلی فون کالز نہیں لی جاتی ہیں، بلکہ اس سلسلے میں اہتمام یہ کیا گیا ہے کہ ٹی وی کی سکرین پر نمبر موجود ہیں، ای میل ایڈریس موجود ہے اور ٹیکسٹ کی سہولت ہے کہ جہاں پر آپ اپنا پیغام ریکارڈ کرا سکتے ہیں، اور روحانی حوالے سے جو بھی آپ کو دقت اور کوئی پریشانی یا الجھن ہے اور اس حوالے سے آپ چاہتے ہیں کہ قبلہ پیر صاحب آپ کی رہنمائی اور تشفی فرمائیں، تو اس ضمن میں یقیناً فیض صحبت کے دروازے کھول دیے گئے ہیں، اور حضرت سلطان العارفین حضرت سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ کا براہ راست فیض یقینی طور پر آپ حاصل کر سکیں گے، اور انہی ذرائع کو استعمال کر کے آپ اس سلسلے میں گزارش کر سکتے ہیں. پیر صاحب سے انشاءاللہ گفتگو کا سلسلہ ہمارا جاری رہے گا. مختصر وقفہ لیتے ہیں، بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو دوبارہ جہاں سے گفتگو منقطع ہوئی یہیں سے ایک بار پھر ہم گفتگو کا آغاز کریں گے مختصر سے بریک کے بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم، روحانی مسائل اور ان کے حل کے پروگرام میں ناظرین گرامی ایک بار پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جیسا آپ جانتے ہیں کہ اس پروگرام کی قیادت و سیادت اور رہنمائی عالم اسلام کے ممتاز روحانی پیشوا اور حضرت سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ کے حسبی نسبی وارث و جانشین عالمی مبلغ اسلام حضرت صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن قادری دامت فیوزہم برکات مرالی خود فرماتے ہیں، آپ کے ملفوظات عالیہ اس پروگرام میں ہمیں سننے کا موقع ملتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ لائیو آنے ٹیلی فون کالز نہیں لی جاتی ہیں، ٹی وی کی سکرین پر نمبر موجود ہیں، ای میل ایڈریس موجود ہے، آپ اس ضمن میں کوئی بھی قبلہ پیر صاحب سے
جو بات معلوم کرنا چاہیں اور رہنمائی چاہیں تو یقیناً رابطے کے ان ذرائع کو بروئے کار آپ لا سکتے ہیں. کبھی پیر صاحب سے پروگرام کے آخری حصے میں ہماری چند منٹ کی گفتگو ہوگی اور اس کے بعد انشاءاللہ اس پروگرام کا پیٹرن یہی ہے کہ اس کے آخر میں کلو پیر صاحب اجتماعی دعا فرماتے ہیں جس میں پورے عالم اسلام کے لیے اور امت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا ہوتی ہے. تو اس میں بھی یقینی طور پر ہم آپ کو شرکت کی دعوت دیں گے, لیکن مختصر سی پیر صاحب سے ہم گفتگو کرتے ہیں. پیر صاحب, ابھی آپ کی اقتدا میں ہم سب نے نماز ادا کی تو پہلی رکعت میں آپ نے تلاوت فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر. یہ میں معلوم کرنا چاہ رہا تھا کہ پیر صاحب سے معلوم کروں گا کہ طریقت اور تصوف کے جہان میں جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ بالخصوص آج کا انسان کس خسارے سے دوچار ہے کہ قرآن کی اس آیت سے ہم اس خسارے کی بات کر سکیں. اور اسی کے ساتھ یہ بات بھی اگر آپ یہ ارشاد فرما دیں کہ جس کمٹمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں کہ لوگ ہمیں کمٹمنٹ دیں, تو یہ جو آپ نے اصطلاح استعمال فرمائی ہے, کیا اس خسارے کی جس کا تذکرہ ہو رہا ہے اس کی تلافی کے لیے یہ کمٹمنٹ, روحانیت اور طریقت اور تصوف کے جہان کی یہ کمٹمنٹ کیا کافی و شافی ہو سکتی ہے؟ بہت خوبصورت آغاز گفتگو آپ نے کیا ہے. اگر ہم غزوہ بدر کو ہی دیکھ لیں, وہ جو کمٹمنٹ تھی 313 کی, اس کا حسن آج تک ختم نہیں ہوا. اور ان 313 میں وہ دو بچے بھی شامل تھے جن کو حضرت معوذ اور حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہا گیا, چھوٹی عمریں ہیں, بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیش ہو گئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم بھی ساتھ جانا چاہتے ہیں, جہاد کرنا چاہتے ہیں. فرمایا تم ابھی چھوٹے ہو. عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے ہم کتنے بڑے ہیں, پنجوں کے بل کھڑے ہو جاتے ہیں. اور اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر پیار آ جاتا ہے, جو بڑا ہے ذرا عمر میں اس کو فرما دیں اچھا ٹھیک ہے تم ساتھ چلو. دوسرا بلک پڑتا ہے, کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا قد آپ نے لمبا دیکھ کر اس کو قبول کر لیا ہے, لیکن میں تو طاقت میں سے زیادہ ہوں, ہماری کشتی کروا لیجیے گا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا یہ اظہار محبت قبول فرماتے ہوئے فرماتے ہیں اچھا ٹھیک ہے بھائی کشتی کرو. اب دونوں بھائی ایک دوسرے سے کشتی کرتے ہیں, اور چھوٹا بھائی سے بڑے سے کہتا ہے بھائی جان, وہ وعدہ تو آپ کو یاد ہوگا نا جب ہم گھر سے کر کے نکلے تھے, کیا وعدہ تھا, مر جائیں گے یا ماریں گے ناری کو, سنا ہے گالیاں دیتا ہے محبوب باری کو. ہمارا عزم تو یہ تھا کہ ہم نے ابو جہل کے خلاف علم جہاد بلند کرنا ہے, اور اگر آپ چلے گئے اور میں رہ گیا تو ہمارے اس عہد و پیمان کا کیا بنے گا. بھائی جان آپ کو تو اجازت مل گئی ہے, آپ ذرا گر جائیے مجھے بھی اجازت مل جائے گی, طاقت میں تو آپ بڑے ہیں لیکن آپ گر جائیں گے تو مجھے بھی اجازت مل جائے. اور یوں یہ کمٹمنٹ تھی, یہ وہ کمٹمنٹ تھی جس کی بات آج میں کر رہا ہوں, اور جس خسارے سے بچنے کی بات کریں وہ بھی یہی کمٹمنٹ ہے. اور یہ کمٹمنٹ آپ سلطان فیاض الحسن کو نہیں دے رہے ہیں, آپ تکبیر ٹی وی کو نہیں دے رہے ہیں, آپ تحریک تکبیر کو دے رہے ہیں جس کا جھنڈا میرے مصطفیٰ کے ہاتھ میں ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور اس جھنڈے کی اور اس نعرے کی عمل داری کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس حد تک کمٹمنٹ دے چکے ہیں یہ بھی دیکھنے والی بات ہے. صلح حدیبیہ کا موقع ہے اور معاہدہ لکھا جا رہا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور قریش مکہ کے درمیان. وہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب یہی بات تو ہمارے اختلاف کا سبب ہے, ہم محمد ابن عبداللہ تو مانتے ہیں, امین و صادق تو مانتے ہیں, محمد رسول اللہ ہی نہیں مانتے, اس لیے یہ تو آپ کو کاٹنا پڑے گا اور محمد بن عبداللہ ہی لکھنا پڑے گا. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت پہ میں قربان جاؤں. آپ فرماتے ہیں علی کاٹ دو. علی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, علی کیسے کاٹے, یہ وہ کمٹمنٹ ہے جس پر علی بچپن سے آج تک پہرہ دے رہا ہے. اور کملی والے آقا کی عظمت دیکھیے, اپنے رب سے جو کمٹمنٹ ہے اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی جو عمل داری ہے اس کے لیے اپنے ہاتھوں سے محمد رسول اللہ کاٹ دیتے ہیں اور محمد ابن عبداللہ لکھ دیتے ہیں. اور پھر یہ لکھا ہوا چند مہینوں کے بعد ایک نتیجہ خیز کامیابی کی سند بن کر سامنے آ جاتا ہے. اب غور فرمائیے, یہ ایک موضوع ہے پورا, اور انشاءاللہ ہمارا جو اگلا سیشن ہوگا
اگلا پروگرام اس میں ہم یہی لے لیں گے. اب دیکھیں غور فرمائیں, والعصر, زمانے کی بات ہے. اب اللہ تعالیٰ کو کسی زمانے کے بارے میں قسمیں کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اہل محبت کہتے ہیں کہ یہاں والعصر سے مراد کوئی عام زمانہ نہیں ہے, بلکہ زمانہ محبوب کی بات ہو رہی ہے. اور پھر آگے چل کر اس کی تشریح خود بخود سامنے آ جاتی ہے. اللہ فرماتا ہے والعصر, محبوب مجھے قسم ہے آپ کے زمانے کی, ان الانسان لفی خسر, بے شک انسان گھاٹے میں ہے. مولا کو بچنے کی صورت بھی, ہاں ہاں صورت ہے نا, الا الذین آمنوا, وہ دیکھو ایمان والے, وہ دیکھو صدیق اکبر, وہ دیکھو فاروق اعظم, وہ دیکھو عثمان غنی, وہ دیکھو مولا علی, یہ سب گھاٹے سے بچ گئے ہیں. کیوں؟ کہ نہ صرف انہوں نے مانا ہوا ہے, یہ ماننے والے ہیں, بلکہ وعامل الصالحات, ان کی اعمال کی صالحیت کا عالم بھی دیکھو. مولا علی نماز پڑھ رہے ہیں اور سلام پھیرتے ہیں تو مصلی خون سے بھرا پڑا ہے. فرماتے ہیں کیا ہوا؟ عرض کیا گیا آقا تو آپ کے پاؤں میں جو تیر چوبھا ہوا تھا زہر سے بھرا ہوا, تو وہ ہم نے باہر نکال لیا ہے. مولا علی فرماتے ہیں مجھے وحدہ اولو شریک کی عظمت کی قسم ہے, مجھے تو خبر تک نہیں ہوئی, یہ ان کی نمازوں کا عالم ہے. تو فرمایا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, ان کی وصیتیں, ان کی تربیت کے انداز اور ان کا حق پر ڈٹ جانا, یہ سب وہ علامات ہیں. انشاءاللہ ان پر ذکر کریں گے. تو جو کمٹمنٹ میں آج بات کر رہا ہوں, یہ پیری مریدی سے بالا تر ہے, استادی شاگردی سے بالا تر ہے. پوری دنیا کو آگ لگی ہوئی ہے, ہر آدمی چاہتا ہے یہ آگ بجھ جائے, لیکن بجھے گی تب جب کوئی محمد مصطفیٰ کا وفادار بن کر اس آگ کو بجھائے گا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری میں آ کر اور ان کی سیرت کو اور ان کی صورت کو اور ان کے کردار کو اور ان کے اخلاق کو اور ان کی عادات کو اور ان کے خصائل کو اور ان کے طریقوں کو اپنانے کے بعد, جن کے اپنانے پر رب کو بھی اتنا پیار آ جاتا ہے کہ اگر ایک سنت بھی زندہ ہو گئی, کملی والے کی ایک ادا بھی زندہ ہو گئی, تو 100 شہیدوں کا ثواب عطا کر دیا جاتا ہے. تو یہ وہ کیفیات ہیں. جو کمٹمنٹ میں چاہ رہا ہوں اس کا بڑا آسان طریقہ ہے, ٹیلی فون اٹھائیے, ٹیکسٹ میسج کیجئے, ای میل کیجئے, ہمیں بتائیے آپ کہاں کھڑے ہیں, کہاں جانا چاہتے ہیں. لے جانے والے تو وہ خود ہیں, ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے تمام بہنوں اور بھائیوں سے یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں, ہم آپ کے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں. اب آپ کو وہ طریقہ اختیار کرنا ہوگا جو ہم نے آپ کے شاہ نشان بنا دیا ہے. آپ کو کال کرنے پر کوئی قیمت نہیں دینی پڑ رہی ہے. دیکھیں ایسے بھی ٹیلی فونز ہیں جن پر ہاف پاؤنڈ پاؤنڈ قیمت دینی پڑتی ہے, ہم آپ کا وہ بھی بچانا چاہتے ہیں. ہم آپ کو جادوگروں سے بچانا چاہتے ہیں, ہم آپ کو شعبے بازوں سے بچانا چاہتے ہیں. اگر آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو اللہ کی رحمت سے ہو سکتا ہے, آپ کی پریشانی دور ہو سکتی ہے تو مصطفیٰ کی نگاہ سے ہو سکتی ہے, اولیاء کی صحبت سے ہو سکتی ہے. اور ظاہر ہے آپ کو جو آگ لگی ہوئی ہے اس کو بجھانے کے لیے جتنا وقت چاہیے, وقت تو آپ ہمیں دیں گے نا, اس وقت میں ہم آپ کے ساتھ معاونت کریں گے, ہم آپ کے ساتھ مل کر کام کریں گے, ہم آپ کو ٹائم دیں گے, ہم آپ کی تربیت کریں گے اور آپ اس کار خیر میں ہمارے ساتھ قدم سے قدم ملائیں گے. روحانی مسائل اور ان کے حل کا پروگرام اپنے اختتامی لمحات میں ہے. یقیناً اس پروگرام کے آخر میں جو کرو پیر صاحب کی دعا ہوتی ہے اور رب کے حضور حضوری کی کیفیات میں جو ڈوبی ہوئی لمحات ہوتے ہیں, وہ لمحات آ پہنچے ہیں. میں کرو پیر صاحب کی خدمت میں دعا کے لیے گزارش سے پہلے اپنے تمام ناظرین سے یہ ضرور گزارش کروں گا کہ پوری یکسوئی کے ساتھ اور پورے محبت اور پورے عجز کے ساتھ ہم سب کرو پیر صاحب کی دعا پر آمین کہیں گے. یقیناً ایک بات جس کا اظہار میں ضروری سمجھتا ہوں کہ دعا کے لمحات میں حضرت سلطان العارفین حضرت سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ کی نگاہ خاص اور نگاہ فیض, میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑی
ان کامل انداز میں وہ کار فرما ہوتی ہے وہ حضرت سلطان العارفین کی نگاہ فیض. لہٰذا ان لمحات سے ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ آمین کے ان لمحات میں ہم پوری طرح فائدہ اٹھائیں. کرو پیر صاحب سے انشاءاللہ دعا کی گزارش کرتا ہوں اور والدین سے بھی یہ ضرور کروں گا. پیر صاحب بھی اس طرف توجہ آپ کے موصول کرا رہے تھے, جس طرح پروگرام میں آپ اپنے بچوں کو شریک رکھتے ہیں, کوشش یہ ضرور کیا کریں کہ اپنے بچوں کو دعا کے ان لمحات میں ضرور شریک کریں, تاکہ اپنے بچوں کے حوالے سے جس پریشانی اور فکر میں آج ہم سرگردہ ہیں اور ان کے مستقبل کے حوالے سے جو ہمیں اندیشے لاحق ہیں, ان سے ہم اپنے بچوں کو باہر لا سکیں. کیوں سب میں دعا کے لیے میں دعا میں یہ بات شامل کرنا چاہتا ہوں کہ جو 313 کا ایک عدد میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے, آپ آج اس ذہن کے ساتھ دعا میں بیٹھیں کہ آپ اپنے آپ کو ان 313 میں شامل کرنا چاہتے ہیں. ظاہر ہے وہ تو ہم میں سے کوئی نہیں بن سکتا, لیکن ان کے نقشے قدم پر تو چل سکتے ہیں نا. اگر میں آج بھی یہ بڑا دعویٰ, بہت بڑی بات نہیں ہے, بہت بڑا دعویٰ نہیں ہے, مگر یہ بات دعوے کہ حسن سے مالا مال ہے کہ آج بھی اگر ہم نے ان 313 کی نقش پا کی تلاش میں اپنے سفر کا آغاز کر دیا اور اپنے آپ کو شامل کر لیں, دعا میں شامل کریں. دیکھیں نا, کچھ کمٹمنٹ تو دیں نا, آپ بتائیں کہ آپ کہاں کھڑے ہیں, تاکہ آپ کے سفر کو آسان کیا جا سکے, تاکہ اس قوم کی بیٹیوں کو ان کی حقیقی زندگی کا حسن دیا جا سکے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ آگے بڑھیں اور تحریر تکبیر کے اس ہراول دستے میں جو 313 ہمیں چاہیے اس میں آپ اپنے آپ کو پیش کریں, اور ہم آپ سے نہیں کہیں گے کہ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ کا دل کہے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے. آپ نے صرف کمٹمنٹ دینی ہے, آپ نے اپنے نام ہمیں بھیجنے ہیں, آپ نے اپنے رابطے ہم کو دینے ہیں, اور ہم نے آپ کی تربیت کرنی ہے. اور یہ 313 کا جو عدد ہے یہ برکت کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے کہ یہ وہ قافلہ ہے, اس ہراول دستے کا حسین پہرا ہے جو 1400 سال پہلے میرے مصطفیٰ کریم کی رحمت کے سائے میں اس طرح رب کی طرف سے جلوہ گر ہوا کہ کملی والے آقا ساری رات غزوہ بدر کی, وہ رات بڑی اہم رات ہے, اللہ کے حضور مناجات کرتے رہے, اور جو پہلی خوشخبری صبح سنائی فرمایا, اللہ نے امت مسلمہ کی نگہبانی کے لیے فرشتوں کو بھیج دیا ہے. اور جو سوال پیش کیا وہ بھی کیا عجیب تھا, مولا یہی ہیں 313, اگر یہ نہ بچے تو پھر تیرا نام قیامت کی صبح تک کوئی نہیں لے سکے گا, اور اگر تو نے ان پر ہاتھ رکھ دیا تو قیامت کی صبح تک کوئی ان کا راستہ نہیں روک سکے گا. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی علی پروردگار عالم. ہم تیرے عاجز بندے, ناقص, کمزور, ناتواں, پر تو تو بڑی طاقتوں والا ہے, بڑی شانوں والا ہے, بڑے مرتبوں والا ہے. اللہ اگر ہم کمزور ہو کر تیرے بننا چاہتے ہیں تو تو طاقتور ہو کر ہمیں اپنا بنا لے. مولا ہماری خامیوں پر پردے ڈال دیں, ہماری کمزوریوں پر پردے ڈال دیں, ہمارے نقائص کو, ہمارے عیبوں کو. جب لوگوں کو تو فرماتا ہے کہ لوگوں ایک دوسرے کے عیبوں پر پردے ڈالو قیامت کے دن, میں تمہارے عیبوں پر پردے ڈال دوں گا پروردگار, تو آج ہم یہی التجا لے کے آئے ہیں. ہم تو زمانے کے ستائے ہوئے ہیں, ہم تو دنیا کے ستائے ہوئے ہیں, دنیا کے ٹھکرائے ہوئے ہیں, اب تیرے حضور آ گئے ہیں اللہ, اور اکیلے نہیں آئے, تیرے نبی کا نام لے کر آئے ہیں, تیرے نبی کی عظمتیں لے کر آئے ہیں, تیرے نبی کی رفعتیں لے کر آئے ہیں, تیرے نبی کی شانوں کو گواہ بنا کر پیش کیا ہے, تیرے نبی کی عزت و ناموس پر پیرا دینے والا عزم لے کے آئے ہیں. یا اللہ پاک ہمیں اس عزم پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار جو ای میلز, جو ٹیلی فونز, اور جو میسیجز, اور جو رابطے, اور جو محبتیں دوست اس تحریک تکبیر میں پیش کر رہے ہیں اور یتیم پروری میں پیش کر رہے ہیں, اللہ ان سب کو قبول فرما لے. اے پروردگار ہمارا یہ چھوٹا سا قافلہ عشق و مستی کا, نگاہ عشق و مستی میں, وہی اول وہی آخر, وہی قرآن وہی فرقان, وہی یاسین وہی طہٰ. یا اللہ وہ تمام مرحومین جو انہی دنوں میں چل بسے, بابا حاجی شیر محمد مرحوم, حضرت سلطان باہو مسجد کا عظیم نمازی, اور حاجی رشید صاحب, عبد الرشید صاحب, جن کا نماز جنازہ کل ہی حضرت سلطان باہو مسجد میں پڑھا گیا اللہ کریم, اور آج ہمارے عثمان رؤوف صاحب کی نانی جان شیفیلڈ میں اپنے رب کو جا ملی. پروردگار یہ جو سفر موت کا ہے اس کو زندگی میں بدل دے, اور نام فقیر تنہاندہ باہو قبر جنان دی جیوے ہو کا مشتاق بن جائیں. یا پروردگار
جو بیماروں کی التجائیں آئیں، جو پریشان حالوں کی التجائیں آئیں، اور خاص کر میری وہ مائیں، وہ میری بہنیں اور بیٹیاں، اور وہ باپ جو آج لوگوں کے سامنے آنکھ اٹھا کر بات نہیں کر پا رہے ہیں، اللہ ان کی وہ عزتیں ان کو واپس لوٹا دے پروردگار، ان گھروں میں وہ سکون کی کیفیت پیدا کر دے. یا اللہ ہمیں اپنی بیٹیوں اور اپنے بیٹوں کو عشق رسول کی راہ پہ لگانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک تمام ناظرین، حاضرین، سامعین، محبین، مخلصین فی اللہ جو تیرے دین کی حرمت کے لیے اور تیرے دین کی نصرت کے لیے تحریک تکبیر کا حصہ بن رہے ہیں، بننا چاہتے ہیں، اور آج اس ہراول دستے کے سپاہی بننے کے لیے، عشق مصطفیٰ کا علم اٹھانے کے لیے جو اپنے آپ کو پیش کرنے کا عزم کر چکے ہیں، جن کے دل رو رہے ہیں مولا تیری محبت میں، جن کی جوانیاں تڑپ رہی ہیں تیرے پیار میں، اللہ ان سب کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. پروردگار اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیں، گناہوں کی سیاہی کو دور فرما دیں. پروردگار ہمیں اپنا عاشق بنا لیں، ہمیں اپنے عشق کی حقیقت سے آشنا کر دے، ہمیں آشنائے محبت کر دے. پروردگار وہ عشق عطا فرما جس کا ذکر تیرے مخلص بندے سلطان باہو نے کیا، عاشق ہوویں تے عشق کماویں، دل رکھیں وانگ پہاڑا ہوں. پروردگار تجھے واسطہ ہے اس حسین کا جس نے قربانی دے کر ہمیں یہ سکھا دیا کہ دین علم میں نہیں ہوتا، ہاں علم دین میں ہوتا ہے. جے کر دین علم وچ ہوندا سر نیزے کیوں چڑھ دے ہوں، 18,000 جو عالم آئے اگے حسین تے بردے ہوں، مسلم بن عقیل نہ لٹتے، مسلم بن عقیل کے شہزادے نہ قربان ہو جاتے، سفیر عشق حسین سوہن اس بازار میں لٹ گیا جو دائی تھے محبت حسین کے. اللہ ہمیں ان محبان اہل بیت میں شامل کر دے جو حضرت ابو طالب کی بھی اس لیے عزت کرتے ہیں کہ وہ علی کا باپ ہے، علی کی ماں کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ اس ماں نے مدینے والے محبوب کی خدمت میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی. پروردگار یہ پورا قافلہ اہل بیت ہماری آنکھوں کی روشنی ہیں، ہمارے دلوں کا سرور ہیں. پروردگار ہمیں اس مشن محبت میں کامیاب فرما دے. پروردگار ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، حشر مدینے والے آقا کے قبر میں فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ربنا تقبل منا هذه المجلس المبارک مع جماعت الحاضرین بجاہ سید المرسلین.